बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हाज़रीन और सामईन। उम्मीद है आप सब अल्लाह ताला के हुक्म से बिल्कुल ठीक होंगे। अल्लाह ताला हमेशा आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें और आपकी जायज़ हाजात पूरी फरमाएं इंशाअल्लाह। दोस्तों, इसी तरह हमारी हौसला अफजाई करते रहें। बराए मेहरबानी हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए, ताकि इसी तरह हमारा हौसला बढ़ता रहे और हम आपके लिए इस्लामी तालीमात से भरपूर सबक आमोज़ वीडियोस लेकर आते रहें इंशाअल्लाह। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो नमरूद बादशाह के बारे में है, जिसने लोगों पर जुल्म सितम का निज़ाम बर्पा कर रखा था और नाउज़ुबिल्लाह खुद को खुदा होने का दावा करता था। और फिर अल्लाह ताला ने किस तरह इसे अपने ग़ैज़ो ग़ज़ब का शिकार कर दिया और इसे तबाह व बर्बाद कर दिया। आज की वीडियो में दोस्तों हम ये सब जानेंगे। नमरूद शिनार का बादशाह था दोस्तों, जिसका किस्सा बाइबल में भी दर्ज है। इस बादशाह का नाम नमरूद बिन कनान बिन साम बिन नू था। इसका पायतख्त बाबुल था। इसके नस्ब में कुछ इख्तलाफ भी मौजूद है। हज़रत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दुनिया की मशरिक और मगरिब की सल्तनत रखने वाले 4 अफराद हुए, जिनमें से 2 मोमिन और 2 काफिर थे। मोमिनीन में हज़रत सुलेमान बिन दाऊद और हज़रत ज़ुल्करनैन थे, और काफिरों में नमरूद और बख्त नसर शामिल थे। मुफस्सिरीन का कहना है कि नमरूद बिन कनान बड़ा जाबिर बादशाह था। सबसे पहले इसने ताज अपने सर पर रखा और ताज शाही को अपनाया, क्योंकि इससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था। ये लोगों से ज़बरदस्ती अपनी प्रस्तिश कराता था। काहन और नजूमी उसके दरबार में बकसरत उसके मुकर्रब थे। नमरूद ने एक रात ये ख्वाब देखा कि एक सितारा निकला और इसकी रोशनी में चाँद, सूरज वगैरह सारे सितारे बेनूर होकर रह गए। काहनों और नजूमियों ने इस ख्वाब की ये ताबीर दी कि एक फर्जंद ऐसा होगा जो तेरी बादशाही के ज़वाल का बायस होगा। ये सुनकर नमरूद बेहद परेशान हो गया और उसने ये हुक्म दिया कि मेरे शहर में जो बच्चा पैदा हो वो कत्ल कर दिया जाए और मर्द औरतों से जुदा रहें। चुनाचे हज़ारों बच्चे कत्ल कर दिए गए। मगर तकदीर इलाही को कौन टाल सकता है। इसी दौरान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हो गए और बेखौफ से इनकी वालिदा ने शहर से दूर पहाड़ के गार में इनको छुपा दिया। इसी गार में छुपकर इनकी वालिदा रोज़ाना दूध पिला दिया करती थीं। बाज़ मुफस्सिरीन का कौल है कि 7 बरस की उम्र तक, और बाज़ ने अपनी तहरीर में फरमाया कि 17 बरस तक आप इसी गार में परवरिश पाते रहे। रिवायत है कि जब नमरूद ने अपनी सारी कौम के रूबरू हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंक दिया, तो ज़मीन व आसमान की तमाम मखलूक़ात चीख मार मार कर बारगाह खुदाबंदी में अर्ज़ करने लगीं कि ए खुदावंद, तेरे खलील आग में डाले जा रहे हैं और उनके सिवा ज़मीन में कोई और इंसान तेरी तौहीद का अलम बरदार और तेरा परस्तार नहीं, लिहाजा तू हमें इजाज़त दे कि हम इनकी इमदाद व नुसरत करें। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इब्राहीम मेरे खलील हैं और मैं उनका माबूद हूँ। तो अगर हज़रत इब्राहीम तुम सबों से फ़रियाद करके मदद तलब करें तो मेरी इजाज़त है कि सब इनकी मदद करो, और अगर वो मेरे सिवा किसी और से कोई मदद तलब ना करें तो तुम सब सुन लो कि मैं इनका दोस्त और हामी व मददगार हूँ। लिहाजा तुम अब उनका मामला मेरे ऊपर छोड़ दो। इसके बाद इनके पास पानी का फरिश्ता आया और कहा कि अगर आप फरमाएं तो मैं पानी बरसा कर इस आग को बुझा दूँ। फिर हवा का फरिश्ता हाजिर हुआ और उसने कहा कि अगर आपका हुक्म हो तो मैं ज़बरदस्त आंधी चलाकर इस आग को उड़ा दूँ। तो आपने इन दोनों फरिश्तों से फरमाया कि मुझे तुम लोगों की कोई ज़रूरत नहीं, मुझको मेरा अल्लाह काफ़ी है और वही मेरा बेहतरीन कारसाज है। वही जब चाहेगा और जिस तरह इसकी मर्ज़ी होगी मेरी मदद फरमाएगा। जब काफिरों ने आग में डाला तो एक रवायत के मुताबिक आपने उस वक्त ये दुआ पढ़ी, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका लकल हम्दु व लकल मुल्कु ला शरीका लका। और जब आप आग के शोलों में दाखिल हो गए तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए
اور کہا کہ اے خلیل اللہ، کیا آپ کو کوئی حاجت ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ تم سے کوئی حاجت نہیں ہے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا پھر خدا ہی سے اپنی حاجت عرض کیجیے۔ تو آپ نے جواب دیا کہ وہ میرے حال کو خوب جانتا ہے، کیونکہ وہ میرا رب ہے، لہٰذا مجھے اس سے سوال کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر شریف 16 یا 20 برس کی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے آگ میں رہنے کے بارے میں مختلف مفسرین کی مختلف رائے ہے۔ بعض کے نزدیک آپ 7 دن تک آگ میں رہے، بعض نے تحریر کی کہ آپ 40 دن تک آگ کے شعلوں میں رہے، اور بعض کہتے ہیں کہ 50 دن تک آپ آگ میں رہے۔ واللہ تعالی عالم۔ اللہ پاک کے حکم سے آپ آگ سے بالکل محفوظ رہے اور آگ پر ٹھنڈی ہو گئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالے جانے کے کچھ دن بعد سخت قحط پڑا اور کھانے پینے کا سامان ختم ہو گیا۔ لوگ نمرود کے دربار میں جا کر اناج کی درخواست پیش کرتے، جواباً نمرود ان سے اپنے خدا ہونے کا اقرار کراتا۔ جو اس سے خدا مانتا اسے اناج مل جاتا، اور جو نہ مانتا اسے خالی ہاتھ جانا پڑتا۔ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام بھی اناج لینے نمرود کے پاس گئے۔ نمرود نے پوچھا تمہارا رب کون ہے؟ فرمایا میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے۔ یہ سن کر نمرود بولا یہ قدرت تو میرے پاس بھی ہے۔ یہ کہہ کر اس نے 2 قیدی بلوائے، ایک کو چھوڑ دیا اور ایک کو قتل کروا دیا۔ آپ علیہ السلام نے نمرود کی کم عقلی دیکھ کر فرمایا میرا رب مشرق سے سورج کو نکالتا ہے، اگر تو خدا ہے تو مغرب سے سورج نکال کر دکھا۔ یہ سن کر نمرود حیران ہو گیا اور کوئی جواب نہ دے سکا۔ کچھ دیر بعد اپنی شرمندگی مٹانے کے لیے بولا میرے پاس اناج نہیں ہے، جاؤ اپنے رب سے جا کر اناج مانگو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود کے دربار سے نکلے اور گھر کی طرف چل پڑے۔ راستے میں ریت کا ایک ٹیلہ نظر آیا۔ آپ علیہ السلام گھر والوں کو خوش کرنے کے لیے اسی ریت سے ایک تھیلا بھر کر گھر لے آئے اور سو گئے۔ اللہ کی شان دیکھیے کہ آپ کی بیوی حضرت سیدنا سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تھیلا کھولا تو وہ آٹے سے بھرا ہوا نکلا۔ انہوں نے فوراً روٹیاں بنائیں اور آپ کو جگایا۔ روٹیاں دے کر آپ علیہ السلام بولے یہ کہاں سے آئیں؟ انہوں نے کہا یہ اسی آٹے سے بنائی ہیں جو آپ تھیلے میں بھر کر لائے تھے۔ آپ علیہ السلام سمجھ گئے کہ اللہ پاک کی طرف سے ریت آٹے میں تبدیل ہو گئی، چنانچہ آپ نے اللہ پاک کا شکر ادا کیا۔ ادھر اللہ پاک نے انسانی شکل میں ایک فرشتہ نمرود کے پاس بھیجا۔ فرشتے نے اس سے کہا تیرا خدا کہتا ہے کہ تو مجھ پر ایمان لے آ، میں تیری بادشاہت برقرار رکھوں گا۔ نمرود بولا کون خدا؟ خدا تو صرف میں ہوں۔ فرشتے نے دوسری اور پھر تیسری بار بھی اپنی بات دہرائی، مگر ہر بار نمرود نے انکار ہی کیا۔ نمرود کی اس سرکشی کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ پاک کی طرف سے مچھروں کی فوج نمرود کے لشکر پر مسلط ہو گئی، جس نے لشکر کے تمام افراد کا گوشت کھا کر سارا خون پی لیا اور ان کی صرف ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ مچھر اتنے زیادہ تھے کہ سورج کی روشنی دکھائی نہیں دیتی تھی۔ نمرود یہ ہولناک منظر دیکھتا رہا مگر کچھ نہ کر سکا۔ اس کے بعد اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ ایک مچھر نمرود کی ناک کے راستے دماغ میں گھس گیا اور اس کا مغز کھانا شروع کر دیا۔ درد کی شدت سے نمرود پاگل ہونے لگا اور اس نے اپنی تکلیف ختم کرنے کے لیے سر پر ڈنڈے لگوانا شروع کر دیے۔ خدا کی قدرت کہ جب سر پر ڈنڈا پڑتا مچھر کاٹنا چھوڑ دیتا اور جب ڈنڈا نہ پڑتا تو کاٹنا شروع کر دیتا۔ کیفیت یہ ہو چکی تھی کہ جو شخص نمرود کے سر پر زوردار چپت لگاتا وہ اس کا ہمدرد کہلاتا۔ یوں ڈنڈے پڑتے پڑتے اور چپت لگتے لگتے 400 سال گزر گئے اور نمرود بالآخر ذلیل و رسوا ہو کر مر گیا۔ دوستوں امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی یقیناً پسند آئی ہوگی اور یقیناً آپ کا اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر اقرار پختہ ہوا ہوگا۔ اگلی دفعہ مزید آپ کے لیے اسی طرح صبر کا آمیز سچائی سے بھرپور اسلامک ویڈیوز لے کر حاضر ہوں گے۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے برائے مہربانی اسی طرح ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں، اور جو نئے ہیں اس چینل پر برائے مہربانی آپ بھی
ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں، اور اپنے پیاروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ دین اسلام کی اس ترویج اور ترقی میں ہم سب مل کر اپنا کردار ادا کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو اور